वेलकम बैक नाज़रीन, एक बार फिर मुलजिम का रुख करते हैं और इससे जानते हैं कि ये पहले तो जराइम की दुनिया का बादशाह बन ही रहा था, अब इस नए जुर्म का मंसूबा बनाते हुए भी एक बार इससे अल्लाह से डर नहीं लगा? हाँ भाई, कि पीछे तो तुम जुर्म पे जुर्म करते आ रहे थे, सजा भी पाते आ रहे थे, फाइनेंशियल नुकसान भी तुम्हारा हो रहा था, एक के बाद एक मुद्दई से तुम्हें सुलह करनी पड़ रही थी, तो ऐसे में तुमने सोचा नहीं कि मैं अब फिर एक गुनाह करने जा रहा हूँ? इसका मंसूबा कैसे बनाया? इसका मंसूबा ऐसे बना, ये जवार हुसैन की मेरे से दोस्ती हो गई। कैसे हुई दोस्ती? असल में ये इसका तनाज़ा चल रहा था अपने ससुर के साथ कोई ज़मीन का। अच्छा। और ये पिस्टल खरीदना चाहता था ससुर को मारने के लिए, ससुर के साथ लड़ाई करने के लिए मेरे पास आया कि मुझे पिस्टल दे दो। मैंने कहा चलो मैं आपको पिस्टल दे दूंगा। वो मैंने वादा किया, लेकिन मुझे लालच इस बात पे आई कि ये इसने कोई मवेशी रखे हुए थे, ईद पे इसने मवेशी बेच दिए। कितने के? वो बता रहा था तकरीबन 2 लाख के ऊपर हैं तकरीबन। एक दोस्त से भी इसने लाख रुपया लेना था, वो भी इसने ले लिया थे। वो मैंने प्रोग्राम बनाया, चलो भी ठीक है, इसको मैं कर दूंगा, मेरा काम बन जाएगा, पैसे मेरे पास आ जाएंगे। फिर मैंने इसको ईद वाले दिन इसने मुझे फोन किया। मैंने कितने का पिस्टल तुमने इसे बताया था कि मिल जाता आसानी से? मैंने कहा 20,000 का मिल जाएगा। ठीक है। फिर मैंने इसको फ़ोन किया, ये आ गया, इसके साथ मैं रवाना हो गया। फिर मैं रोड की तरफ नहीं आया, ये ना पैसे अपने पास रखता था। अच्छा। साइकिल में अच्छा। मैं इस बात कहते कि इसके पास पैसे काफ़ी हैं। अच्छा। फिर इसको मैं रोड की तरफ ना ले, इसके कहाँ जाना है, मैंने कहा जलालपुर जाना है, वहाँ आदमी से वहाँ पैसे लेने हैं। फिर मैं इसको ये रोड की तरफ, मैंने कहा रोड नहीं जाना, आगे पुलिस वाले रोक लेते हैं। फिर मैं सुई गया से कच्चा रोड है उसकी तरफ ले गया, उसकी तरफ ले के फिर मैं को आ गया। शाम का टाइम, रात हो रही थी, शाह के वक्त। अब रास्ते में आते आते सुई गया की एक सुनसान जगह आ गई। वहाँ मैंने कहा कि यहाँ कोई नहीं है, मैंने वहाँ उसको रोक लिया, आप यहाँ पे ना खड़े हो जाएं, यहाँ पे पिस्तौल लेने के लिए आदमी देने के लिए आ रहा है। ठीक है। फिर वो उसने जब मोटरसाइकिल खड़ी की, मेरे पास पिस्टल तो मैंने दबाया हुआ था अपने साथ, फिर मैंने उसको फायर मार दिया। कहाँ मारा? पीठ के पीछे। तड़प रहा था वो उस वक्त? वो गिर गया। फिर मैंने उसकी तलाशी की। फायर पीठ पे क्यों मारा? अगर तुम उसे कत्ल करना चाहते थे, सीने पे, दिमाग में, कहीं भी मार सकते थे। वो आगे मोटरसाइकिल खड़ी करके ना उसका रुख मैं उसकी पीठ के पीछे था, तो तुम्हें यकीन हो गया तुम्हारे एक फायर से वो मर जाएगा? वो जो नीचे जब गिर गया, अगर ना गिरता तो फिर और भी मैं फायर मारता। वो गिर गया, मैंने कहा ये मर जाएगा, फिर वो फायर ना किए। ठीक है। फिर मैंने उसके मोटरसाइकिल में तलाशी की, वहाँ भी पैसे ना मिले। फिर जब वो तड़प रहा था, फिर मैं चला गया पीछे, अपने घर चला गया। पैसे मिले? पैसे 5,000 मिले और कुछ नहीं मिला। कुछ नहीं मिला? कुछ नहीं मिला। पिस्टल लेने वो आया था तो उसकी जेब में 1 रुपया भी नहीं था, ये कैसे हो सकता है? तुम झूठ बोल रहे हो। नहीं थे उसकी जेब में पैसे। उसका मोबाइल तो था? हाँ, मोबाइल था, वो भी तुम ले गए? वो भी ले गया तो मैंने नहर में फेंक दिया था। ठीक, ये कैसे हो सकता है कि एक शख्स जिसे तुम 20,000 रुपया रेट बता रहे हो, पैसे भी वो हर वक्त जेब में रखता है, वो 5,000 रुपये लेके तुमसे पिस्टल खरीदने आ गया है, ये तुम झूठ बोल रहे हो? तुमने पैसे ले लिए हैं उसके साथ? मैं झूठ नहीं बोल रहा। अब तुम देना नहीं चाह रहे या तुम रिकवरी की तरफ नहीं आना चाह रहे, इस वजह से तुम ड्रामेबाजी कर रहे हो? नहीं, मैं नहीं कर रहा ऐसे, उसके पास पैसे नहीं थे। एक कातिल हो, तुमने एक पे एसिड फेंक दिया, एक के बाद एक कत्ल करते आ रहे हो, मैं तुम्हारी बात पे यकीन कैसे कर लूं? नहीं थे पैसे उसके पास। तुम झूठ बोल रहे हो, तुमने सारे पैसे निकाल लिए। फिर क्या हुआ उसके बाद? उसके बाद मैं चला गया अपने घर, वहाँ जाके सो गया। तुम्हें नींद आ गई सुकून की? बस मुझे पता था किसी को पता नहीं है मैं कैसे पकड़ा जाऊंगा, लेकिन फिर वो पुलिस वालों ने मुझे ट्रेस कर लिया किसी डेटा कॉल के जरिए से, फिर वो उन्होंने मुझे पकड़ लिया। बस मैंने तुम इस दौरान उसके घर के आसपास से गुजरे या उसके घर वालों को जानने की कोशिश नहीं की कि वो अपने बेटे को ढूंढ तो नहीं रहे? नहीं, मैं उस साइड पे आया भी नहीं। फिर तुम जानते हो कि वाहिद कफील था अपने घर का? हाँ, ये इल्म है। इसके बावजूद तुम्हें डर नहीं लगा अल्लाह से? बस गलती हो गई, बस ये गुनाह है, ये गलती नहीं है। पकड़े ना जाते तो आज भी शर्मिंदगी नहीं थी, शायद किसी और को कत्ल कर देते। बस गलती हो गई है, बस माफी चाहता हूँ। किस चीज की माफी तुम्हें? अब उसकी बेटियां माफ करेंगी, उसकी बेवा करेगी, माँ बाप करेंगे। कैंसर के मरीज है ना उसके वालिदैन में से एक है, और वो कफील था अपने घर का। किसी के बच्चों को यतीम करके तुम समझती हो कि तुम्हें अल्लाह माफ कर देगा, तो कत्ल की माफी तो नहीं है। बस गलती हो गई है, माफी चाहता हूँ। बस अपने लिए माफी है, तुम्हें सजाए मौत होनी चाहिए, अपने लिए मांगो अब सजा। बस माफ किया गया। बस नाज़रीन, ये शख्स अपने लिए तो माफी मांग रहा है, लेकिन दूसरों के लिए इसके पास एक ही सजा थी और वो मौत थी। इस सारे केस को इंटेरोगेट जिन्होंने किया
وہ آئیو موقع پہ پہنچے, انہوں نے موقع پہ کیا کیا دیکھا, وہاں پر کیا مناظر تھے, یہ شخص جس وقت ریڈ کیا گیا یہ کیا کر رہا تھا, یہ بآسانی پکڑا گیا یا پھلانگا دیواریں, یہ تمام چیزیں موقع پہ موجود آئیوں نے اپنی آنکھوں سے دیکھی. السلام علیکم جی. جی وعلیکم السلام. حسنین صاحب آپ موقع پہ وہاں پہنچے. جی. اچھا یہ بتائیے کہ جب یہ شخص اپنے گھر تھا تو یہ تو خواب خرگوش کے مزے لوٹ رہا تھا. جی. آپ لوگوں نے اریسٹ کرنے کے لیے جب ریڈ کیا تو اس نے آگے سے کوئی ریزسٹنس کی؟ نہیں, اس کو ہم نے اتنا موقع نہیں دیا کہ ہمیں رجسٹ کر سکیں. تو ہم نے اپنے نفری کے ساتھ تھے, بڑے اچھے طریقے سے ہم نے اس کو مینیج کر کے ریڈ کر کے گرفتار کیا موقع سے. اس کے بعد جب اس کو انٹروگیٹ کیا تو اس نے بتلایا کہ جو ہے میں نے یہ وقوع کیا تھا. اس کو ہم نے پہلے ہی جدید جو ٹیکنالوجی ہے اس کی مدد سے اس نے پیسوں کے متعلق جب میں نے پوچھا تو یہ کہتا ہے کہ میرے پاس کوئی پیسہ نہیں ہے. کیا اس نے اس کی جیب سے نکالے تھے پیسے؟ جی, اس کو یہ تھا کہ اس کی موٹر بائک کی جو ٹاپیں ہیں اس میں کچھ پیسے ہیں 3.25 لاکھ روپیہ. لیکن اس دن کیا نکال کے لے گیا تھا پیسے؟ یہ کہتا ہے کہ اس دن جب میں نے اس کو موٹر بائک کو چیک کیا جب قتل کرنے کے بعد اس میں پیسے نہیں تھے, اس کی جیب میں پیسے تھے 5,000 روپیہ. تو کیا اس کے گھر والے اس بات کو مانتے ہیں کہ پیسے وہ گھر رکھ کے گیا تھا؟ نہیں, وہ اس بات کو تسلیم نہیں کرتے. اس کا مطلب ہے پیسے اسی کے پاس ہیں سارے پیسے. ٹھیک, میں امید رکھتی ہوں کہ آپ انٹروگیشن جب مزید کریں گے تو اس سے وہ تمام چیزیں ریکور کر لیں گے. ٹھیک, میرٹ پہ فائنل کیا جائے گا. ملزم آج اپنے لیے تو بار بار معافیاں مانگتا ہے, لیکن میری ارباب اختیار اور اعلی عدلیہ سے اپیل ہے کہ ایسے لوگوں کو معافی نہیں دینی چاہیے. اپنے لیے تو معافی کا طلبگار ہے لیکن لوگوں کو یہ سزا ہی دیتا رہتا تھا. ہاں بھائی, گھر والے مانتے نہیں ہیں کہ اس کے پیسے گھر پہ ہیں. ظاہر ہے اگر تمہیں علم تھا تو پیسے تو تمہارے پاس ہیں. پیسے میرے پاس نہیں ہیں. اب سے پہلے کتنی وارداتیں اور کر چکے ہو؟ 5-6 پرچے ہیں پہلے. 5-6 پرچے؟ تو بھائی تم مجھے ایسے سنا رہے ہو جیسے حج عمرہ کر کے آئے ہوئے ہو, بڑی آسانی سے سنا رہے ہو. کیوں جی حسنین صاحب 5-6 پرچے ہیں؟ اس پہ پہلے بھی ایک ڈکیٹی ود مرڈر کا پرچہ ہے, تیزاب کا پرچہ ہے, اس نے اپنی کزن پہ پھینکا تھا, اس سے پہلے بھی یہ مرڈر کر چکا ہے. اس میں پھر اس نے زبردستی جیل سے بھاگا, پھر اس نے صلح کی گن پوائنٹ ان کے ساتھ, اور اس کے بعد یہ پھر دوبارہ مرڈر کر دیا. یہ دوبارہ یعنی عادی ہے. عادی. ہاں, کس کے وہاں پہ یہ سب کر رہے تھے؟ کسی کے نہیں کرتے. تو دماغ میں کیا چل رہا تھا کہ میں ریاست بناؤں گا؟ بس شیطان کو غلبہ کر گیا. بس یہ شیطان تم پہ کب حاوی ہوتا ہے؟ جب تم تیزاب پھینکتے ہو تب حاوی ہوا ہے. جب تم نے پہلا قتل کیا, واردات کی, چوری کی, ڈکیتی کی, تب حاوی ہوا. پھر تم عدالت میں گئے, وہاں سے تم جج فیصلہ سنا رہے ہو اور تم عدالت سے بھاگ رہے ہو, تب حاوی ہوا. قانون کے رکھوالوں کا مذاق بنا رہے ہو, تب حاوی ہوا. اس کی پہلے جو مرڈر کیا اس کی فیملی کو گن پوائنٹ پہ پریشرائز کیا, تب شیطان تم پر حاوی ہوا. پھر تم نے اس کے بعد تیزاب پھینکا ایک خاتون کے اوپر, تب شیطان حاوی ہوا. پھر اس فیملی کو پریشرائز کر کے صلح کی, تب شیطان حاوی ہوا. پھر تم نے پھر وارداتیں کی, پھر شیطان حاوی ہوا. او بھائی اب پھر قتل کر دیا, پھر شیطان حاوی ہوا. مجھے تو لگتا تم خود شیطان ہو. انسان خطا کا پتلا, غلطی ہو گئی تھی. یہ خطائیں نہیں ہیں, یہ گناہ ہیں. کوئی شرمندگی نام کی چیز ہے کہ نہیں تمہارے اندر؟ غلطی ہو گئی ہے, بس اس سے توبہ چاہتا ہوں, معاف. پکڑا گیا ہوں اس لیے یہ بار بار پکڑا جاتا ہوں, بار بار توبہ کرتا ہوں, پھر باہر نکل کے وہی کچھ کرتا ہوں. اس بار مجھے پوری امید ہے کہ تم باہر نہیں نکلو گے. اس سارے کیس میں اسٹیٹ نے مدعیت اپنے ہاتھ میں لی, لیکن جب مدعی فیملی سامنے آئی تو اسٹیٹ نے مدعیت کو کنورٹ کر دیا. یہ شخص سمجھتا ہے کہ مدعیوں کو ڈرائے گا, دھمکائے گا, ایک بار پھر باہر نکل جائے گا, لیکن یہ بھول گیا ہے کہ ہر مرڈر میں تھرڈ پارٹی اسٹیٹ ہی ہوتی ہے. جیسے کہ ڈی ایس پی صاحب نے بھی کہا کہ اگر ہمیں کہیں پر بھی لگا کہ کہیں جو انصاف ہے اس کے تقاضوں میں کوئی لغزش آ رہی ہے, یا مدعی ڈر رہا ہے, پریشرائز ہو رہا ہے, 2 وقت کی روٹی سے خوف زدہ ہے کہ نہ جانے اس کے ساتھ کیا ہوگا, امپلیمنٹیشن لا جو ہے وہ اس کو ایکسپینسو لگ رہی ہے, تو ہم مدعی جو ہے واپس اپنی طرف کنورٹ کر لیں گے, لیکن اسے سزا ضرور دلوائیں گے. اور کہتے ہیں کہ گناہوں کا جو پیمانہ ہے جب وہ اس کا گھڑا بھر جاتا ہے تو اس کے بعد آپ اپنے انجام کو پہنچتے ہیں. اللہ پاک رسی ڈھیلی ضرور چھوڑتا ہے, لیکن جب وہ لگام کھینچتا ہے تو انسان منہ کے بل گر جاتا ہے. تو اس شخص کے ساتھ بھی کچھ اس دفعہ ایسا ہی ہوا. اس نے معصوم بیٹیوں سے ان کا باپ چھین لیا, ان کو یتامت کی زندگی دے دی, لیکن یہ نہیں جانتا تھا کہ اس کے اپنے بچے بھی پھانسی کے بعد یتیم ہی کہلوائیں گے, اس کی اپنی بھی بیوی بیوہ ہی کہلائے گی, اس کے والدین بھی اسی طرح دکھ سے روئیں گے جیسے اس کے والدین رو رہے ہیں, یا اس سے پہلے کئی ماں باپ کو اس نے رلایا ہے. انسان اپنے انجام سے بے خوف ہو کر غلطی کے بعد گناہ تو کر بیٹھتا ہے, لیکن جب انجام کو پہنچتا ہے تو پھر تھر تھر کانپتا ہے, جیسے کہ اب شاید یہ اس طرح کانپ رہا ہے. میں اپیل کروں گی عدالت سے کہ اسے کڑی سے کڑی سزا دی جائے اور مثال رقم کی جائے. اس کے ساتھ ہی مجھے نیلا زکا کو اجازت دیجیے, پھر حاضر ہوں گے اللہ نگہبان.